عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان، إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. عن النواس بن سمعان رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم، فقال صلى الله عليه وآله وسلم: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في صدرك وكرهت أن يتلي عليه الناس. أخرجه مسلم في صحيحه. وقال أحد من سلف هذه الأمة: ليس الإيمان بالتمني ولا بالتهلي، ولكن الإيمان ما وقر في القلب وصدقه العمل. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس نے ہمیں اسلام جیسی عظیم الشان دولت عطا فرمائی. اللہ رب العزت کے لیے حمد و ثنا ہے جس نے ہمیں ایمان جیسی بہترین اعلی ارفع اور افضل نعمت عطا فرمائی. ہمیں اپنے مسلمان ہونے پر فخر ہے، کوئی ندامت نہیں ہے، کوئی شرمندگی نہیں ہے. چاہے دنیا کتنی ہی تنگ گزرے، غربت کتنی ہی زیادہ ہو جائے، چاہے ہمیں خیموں میں گزارا کرنا پڑے، فاقے کاٹنے پڑے، آزمائشیں جھیلنا پڑے، سولیوں پہ لٹکنا بھی پڑے، ہمیں اپنے مسلمان ہونے پر قطعاً کوئی افسوس نہیں ہے. ہمیں اپنے مسلمان ہونے پر خوشی ہے کہ دنیا نہ تو نہ سہی، مگر آخرت تو ہے، اور وہی ہمیشہ کی زندگی ہے، وہی ہمیشہ رہنے والی زندگی ہے. دنیا مذاق کرتی ہے تو کرتی رہے، دنیا تنقید کرتی ہے تو کرتی رہے، دنیا باتیں کرتی ہے تو کرتی رہے. ہمیں اتنا پتہ ہے کہ اسلام
اللہ کا پسندیدہ دین ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو پسند فرمایا ہے الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ اللہ رب العزت کا فرمان ہے وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ جو اسلام کے علاوہ کوئی اور دین لے کے آئے گا اللہ اس کو کبھی قبول نہیں کرے گا دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی ہمارے لیے باعث نجات دین اسلام ہے عزت اسلام کے ساتھ ہے امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے یہ قیمتی الفاظ فرمائے تھے جب وہ بیت المقدس کی طرف جا رہے تھے مسجد اقصی حاصل کرنے جا رہے تھے تو رستے میں ایک ندی آئی تھی انہوں نے جوتا ہاتھ میں پکڑا اور لگام گھوڑے کی پکڑی ہوئی تھی اپنے کپڑوں کو اوپر اٹھایا ہوا تھا اور ندی پار کر رہے تھے تو ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ عنہ نے کہا تھا امیر المومنین دنیا بھر کے حکمران آپ کو دیکھ رہے ہیں اور آپ نے اپنی حالت کیا بنا رکھی ہے کہا ابو عبیدہ وہی حقا تمہیں کیا ہو گیا ہے عزت کپڑوں میں نہیں ہوتی عزت جوتوں میں نہیں ہوتی عزت شاہانہ پروٹوکول میں نہیں ہوتی ابو عبیدہ لا عز لنا الا بالاسلام عزت اسلام کے ساتھ ہے میں وہی ہوں ابو عبیدہ جو روز اونٹ چرانے جایا کرتا تھا دھوپ میں صحرا میں رات کو واپس آتا تو میرا باپ مجھ کو مارا کرتا تھا کہ تو نے صحیح اونٹوں کو چرایا نہیں ہے دیکھ آج اسلام کی وجہ سے اللہ نے کتنی عزت دی ہے اللہ نے کتنا مقام دیا ہے یاد رکھو بھائیوں اور قابل احترام بہنوں جو سلوک ہم اسلام کے ساتھ کریں گے وہی سلوک آسمان کا رب ہمارے ساتھ کرے گا ہم جتنا اسلام کو اونچا کریں گے اتنا ہی اللہ ہمیں اونچا کرے گا ہم جتنا اسلام کو بلند کریں گے اللہ اتنا ہی ہمیں بھی بلندی عطا کرے گا اگر ہم نے اسلام کے ساتھ غلط سلوک کیا اسلام کا تو کچھ بگاڑ نہ پائیں گے مگر اپنے پاس کچھ رکھ نہ پائیں گے اسلام کے ساتھ ہی ہماری زندگی وابستہ ہے کہنے والے کہتے ہیں لا حیاۃ لامت الاسلام الا بالاسلام مسجد نبوی کے امام کی الفاظ ہیں کہ مسلمانوں تمہاری زندگی اسلام کے ساتھ وابستہ ہے اگر اسلام نہیں ہے تو تم زندہ کہلوانے کے حقدار بھی نہیں ہو تمہیں زندہ کہلوانا سجتا ہی نہیں ہے اسلام اللہ کا تحفہ ہے اسلام امت کے لیے انعام ہے اسلام رب العزت کا احسان ہے مگر اسلام کہتے کس کو ہے اسلام کس چیز کا نام ہے اسلام پانچ حرفوں کا مجموعہ ہے الف سین لام الف اور میم اسلام سلامتی سے ہے اسلام مطیع ہونے کا نام ہے اسلام فرما بردار ہونے کا نام ہے اسلام اطاعت کرنے کا نام ہے اسلام قرآن و سنت کی بات ماننے کا نام ہے اسلام قرآن و سنت کی چھتری تلے زندگی بسر کرنے کا نام ہے اسلام رب کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرنے کا نام ہے اسلام ہماری مرضیوں کا نام نہیں ہے اسلام راحتوں کا نام نہیں ہے اسلام اہل اسلام یاد رکھیں یہ دنیا موحدین کے لیے آرام کی جگہ بنائی ہی نہیں گئی اسلام والوں کے لیے آرام آخرت میں ہوگا اللہ کے پاس ہوگا قیامت کے دن ہوگا جب دنیا ذلیل ہو رہی ہوگی تو اہل اسلام کو اللہ عزت عطا فرمائے گا آج ہمیں بھول ہے ہم نے سمجھا اسلام صرف کلمہ پڑھنے کا نام ہے اسلام صرف مسلمان کہلوانے کا نام ہے نہیں اسلام عمل کرنے کا نام ہے اسلام ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا اسلام الا الذين امنوا وعملوا الصالحات اسلام قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا آئے تھے کچھ لوگ مدینہ طیبہ میں
رحمت کائنات امام المتقین خاتم النبیین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس اور کہتے ہیں ہم ایمان لائے ہیں, تو کہا ان سے کہو تم ایمان نہیں لائے ہو, ابھی تو تم بس مطیع ہوئے ہو, ابھی تو بس تم نے کلمہ پڑھا ہے, اسلام عمل کرنے کا نام ہے. قرآن مجید میں آتا ہے فلا وربک لا یؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. سورۃ النساء ہے, آیت نمبر 65 ہے. اللہ قسم کھا کے کہہ رہے ہیں اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, مجھے آپ کا رب ہونے کی قسم ہے, جو آپ کا فیصلہ نہیں مانتا, جو آپ کا حکم نہیں مانتا, جو آپ کی باتیں نہیں مانتا, جو آپ کے فرامین نہیں مانتا, میں آسمان کا رب اعلان کرتا ہوں, مجھے تیرا رب ہونے کی قسم ہے. وہ ایمان والے نہیں ہو سکتے ہیں, وہ ایماندار نہیں کہلوا سکتے ہیں, اللہ رب العزت کا یہ فیصلہ ہے. سورۃ الاحزاب میں اللہ کہتے ہیں وما کان لمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرۃ من امرهم. کسی مومن کے لیے جائز نہیں ہے, چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو, وہ اپنی مرضی نہیں کر سکتا ہے. اپنی مرضی کرے گا تو مسلمان کہلوا نہیں سکتا ہے, مومن بن نہیں سکتا ہے. اپنی مرضیاں ختم کر دو اگر اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے ہو. سچ کہوں آج ہمارا اسلام رسمی ہے, بناوٹی ہے, نمائشی ہے. ہم اسلام کے بورڈ تو لگائے ہوئے ہیں مگر اسلام نظر نہیں آتا. اسلامی نام تو ہم نے رکھے ہوئے ہیں. یورپ سے ایک آدمی پاکستان آیا دیکھنے کے لیے کہ وہ پاکستان ہے, اس کی بنیاد کلمہ طیبہ ہے. دیکھ کر واپس گیا تو کسی نے پوچھا کیا دیکھ کر آئے ہو, تو اس کا تجزیہ اور تبصرہ دو لفظوں میں تھا, پاکستان میں اسلام کا نام تو بڑا دیکھا ہے مگر عمل کہیں نظر نہیں آیا. سڑکوں کے نام اسلامی, دکانوں کے نام اسلامی, بسم اللہ کے نام سے, سبحان اللہ کے نام سے ہوٹل کھلے ہوئے ہیں, موبائل شاپنگ کھلی ہوئی ہیں مگر اسلام نظر نہیں آتا. مسجدوں پہ بورڈ بھی لگے ہوتے ہیں مختلف مسلکوں کے مگر اسلام ہمارے معاشرے میں نظر نہیں آتا. اسلام اس کو کہتے ہیں جو شکلوں میں نظر آئے, جو چہروں میں نظر آئے, جو معاملات میں نظر آئے, جو کاروبار میں نظر آئے. آج آپ کسی سے سوال کر کے دیکھ لو, کسی سے پوچھ کے دیکھ لو کہ آپ مسلمان ہو, جھٹ سے جواب آئے گا آپ کو کیا نظر آتا ہے. آپ اگلا سوال کر دو اگر مسلمان ہو, اگر مسلمان ہو, اذان ہو گئی ہے اب مسجد میں کیوں نہیں گئے. اگر مسلمان کہلواتے ہو تو اللہ اکبر کی صدا آ گئی ہے اب مسجد میں نماز پڑھنے کیوں نہیں گئے. جواب آئے گا کیا نماز میں ہی اسلام رہ گیا ہے. آپ پوچھو اگر مسلمان ہو تو مسلمانی لٹ رہی ہے, اسلام کے اوپر حملے ہو رہے ہیں, کافر اسلام کو مٹانے کی سائی کر رہے ہیں. وہ کون سا خطہ ہے جہاں مسلم کا لہو نہیں بہ رہا, وہ کون سا علاقہ ہے جہاں مسلم کی عزت کو لوٹا نہیں جا رہا. سوال تم سے ہوتا ہے کہ تم مسلمان کہلواتے ہو تو تمہاری زندگی کا مقصد کیا ہے. اگر مسلمان ہو تو اتنا جواب دے دو, اتنا تو بتا دو. اگر مسلمان کہلواتے ہو پھر کفار سے تمہاری دوستی کیوں ہے, پھر کافروں سے تمہارے یارانے کیوں ہیں, پھر کافروں سے تمہاری محبت کیوں ہے. اگر مسلمان کہلواتے ہو تو پھر فلمیں گانے کیوں سنتے ہو, تمہارے موبائل میں گانے کیوں ہیں. مسلمان جو اپنے آپ کو کہلواتے ہو تو کیا گانے سننے کا نام تو مسلمانی نہیں ہے, فلمیں دیکھنے کا نام تو مسلمانی نہیں ہے. اگر مسلمان کہلواتے ہو تو شادی بیاہ پہ بینڈ باجی کیوں بج رہی ہے, رقص کیوں ہو رہا ہے, موسیقی کے دل دادا کیوں بیٹھے ہوئے ہیں. شادی بیاہ کے موقع پر یہ رسمیں تیل اور میل اور نیوندرے کی کہاں سے آ گئی ہیں. اگر مسلمان کہلواتے ہو تو سوال آپ سے ہے, آپ نے اپنی بیوی کو بے پردہ موٹر سائیکل پہ پیچھے بٹھایا ہوا ہے, آپ نے اپنی بہن کو, آپ نے اپنی ماں کو, آپ نے اپنی بیٹی کو بے پردہ بٹھایا ہوا ہے, بازار میں لے کے جا رہے ہو, چوک میں کھڑے کر کے واپس آ جاؤ گے, دکان پہ چھوڑ کے واپس آ جاؤ گے, میرج ہال میں لے کے آگے ہو. اگر مسلمان ہو تو مسلمانی کا ثبوت تو دو.
اگر مسلمان ہو تو دنیا کمانے کے لیے، دنیا کی زندگی بسر کرنے کے لیے کتنی دیر دنیا میں رہنا ہے؟ 40 سال، 50 سال، 60 سال، 100 سال؟ دنیا میں جینے کے لیے اتنی تعلیم تم نے حاصل کی ہے کہ اس کے بغیر گزارا نہیں، ان پڑھوں کو کون پوچھتا ہے؟ ہمیں تعلیم یافتہ ہونا چاہیے، 100 سالہ زندگی بسر کرنے کے لیے تو ایم فل کرتا پھرے، تو ڈگریاں لیتا پھرے، لیکن بتا قبر کی زندگی گزارنے کے لیے 50,000 سال کا دن گزارنے کے لیے کتنا قرآن پڑھا؟ اسلام دنیاوی تعلیم سے منع نہیں کرتا، مگر جو دنیاوی تعلیم اسلام کی چھتری تلے نہ ہو اللہ کو پسند نہیں ہے. اسلام دنیاوی تعلیم سے منع نہیں کرتا، مگر یہ کیسا ظلم ہے کہ دنیا کی خاطر تو 16 سال اور قرآن پڑھنے کی باری آئے تو 2-4 دن بھی ہمارے پاس نہیں ہوتے. اگر مسلمان ہو تو بتاؤ پھر تمہارا اسلام کہاں ہے؟ گھر میں، بازار میں، دکان میں، کاروبار میں، شکل میں، اخلاق میں، کردار میں، معاشرت میں اسلام کہاں ہے؟ آگے سے جواب آئے گا، جی الحمدللہ میں مسلمان ہوں اور مجھے تمہیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے، اسلام ہر ایک کا ذاتی مسئلہ ہوتا ہے، یہ جواب آئے گا. حالانکہ اسلام ذاتی مسئلہ نہیں ہے، اگر ذاتی مسئلہ ہوتا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیوں کہتے جو مسجد میں نماز پڑھنے نہیں آتے میرا دل چاہتا ہے ان کے گھروں کو آگ لگا دوں؟ اسلام جواب آئے گا. اتنے سارا واز کرتے پھرتے ہو، قرآن مجید میں آتا ہے لا اکراہ فی الدین، دین میں جبر کوئی نہیں، دین میں زبردستی کوئی نہیں، اس کو اتنا بھی پتا نہیں. یہ آیت تو کافروں کے بارے میں ہے کہ کافر کو زبردستی کلمہ نہیں پڑھا سکتے، جو کلمہ پڑھ لے اس کو گورنمنٹ اسلامی زبردستی مسلمان بنائے گی، یعنی عمل کروائے گی. لا اکراہ فی الدین پڑھ کے نماز سے بھی گیا، لا اکراہ فی الدین کر کے داڑھی سے بھی گیا، لا اکراہ فی الدین پڑھ کے عورتیں پردہ سے بھی گئیں، ہر دین کا کام چھوڑتے رہے. آگے سے جواب آئے گا، اسلام کیا داڑھی میں رہ گیا؟ اسلام صرف نماز میں رہ گیا؟ اسلام صرف اخلاق و کردار میں رہ گیا؟ اسلام صرف حقوق العباد میں رہ گیا؟ اسلام صرف حقوق اللہ میں رہ گیا؟ اسلام صرف تہذیب و تمدن میں رہ گیا؟ اسلام صرف کپڑا ٹکنوں سے اوپر کرنے میں رہ گیا؟ اسلام صرف گانوں کا، فلموں کا، نشے کا، جوے کا، سود کا بائیکاٹ کرنے میں رہ گیا؟ اسلام کیا سب چیزوں کا بائیکاٹ کرنے میں رہ گیا ہے؟ اسلام اس سے پوچھو. رب العزت نے قرآن مجید میں کہا ادخلوا فی السلم کافا، سورۃ البقرہ دوسرا پارا، اسلام میں مکمل داخل ہو جاؤ، حقوق اللہ بھی، حقوق العباد بھی، اخلاق و کردار بھی، تہذیب و تمدن بھی، نماز روزہ زکات بھی، سیاست معیشت معاشرت بھی، اسلام میں تو سب کچھ آتا ہے، ایک ایک کر کے ہم چھوڑتے چلے گئے، اس کا نام تو اسلام نہیں ہے. پھر آگے سے جواب آئے گا، ہم ریاکاری نہیں کرتے، ہمیں ریاکاری پسند نہیں ہے، میں تم سے بڑا مسلمان ہوں، یہ جواب آتا ہے. اپنی اصلاح نہیں کریں گے، اپنے آپ کو درست نہیں کریں گے، ہر بندہ اپنا محاسبہ نہیں کرتا، کبھی جواب آتا ہے اللہ جو فرور رحیم ہے وہ معاف کر دے گا، چاہے ظلم کریں، چاہے زیادتی کریں، چاہے نافرمانی کریں، ہم اپنے پڑوسی کا جینا تنگ کر دیں ظلم و زیادتی کر کے، ڈاکے مار کے، چوریاں کر کے، لوگوں کو تنگ کر کے، جو مرضی کریں، کرپشن کریں، رشوت لیں، دھوکے دے، ملاوٹ کریں، فراڈ کریں، یہ اللہ معاف کرنے والا ہے. یہ آج کی ہماری مسلمانی ہے، رسمی مسلمان. فیصل آباد کا واقعہ ہے، شاید آپ کو بھی پتا ہو، ہم مسلمانوں کا ایک عادت ہے، کوئی عیسائی نظر آئے، کوئی ہندو نظر آئے، ہم اس کو اسلام کی دعوت دیتے ہیں، کلمہ پڑھ لو، مسلمان ہو جاؤ. دعوت دینا تو ہمیں آتا ہے، چلو یہ خوبی ہی صحیح، دعوت دینا تو ہمیں آتا ہے. ایک عیسائی کو روز مسلمان دعوت دیتے، اسلام قبول کر لو، اسلام کی چھتری تلے آ جاؤ، مسلمان ہو جاؤ. ایک دن اس نے تنگ آ کر کہا، مسلم کی باتیں سن کے تنگ اس کے کردار سے تھا، کہتا ہے کس اسلام کی مجھے دعوت دیتے ہو؟
پہلے اتنا مجھے بتا دو کس فرقے کی، کس مسلک کی، کس گروہ کی، کس پارٹی کی، کس رنگ کی، کس نسل کی، کس زبان کی، کس کتاب کی دعوت دیتے ہو؟ اگلا سوال، مجھے اسلام کی دعوت دے رہے ہو، مجھے اتنا تو بتا دو اور مسلمانوں میرے تمہارے اندر فرق کیا ہے؟ نماز تم بھی نہیں پڑھتے، نماز میں بھی نہیں پڑھتا، فلمیں تم بھی دیکھتے ہو، فلمیں میں بھی دیکھتا ہوں، رشوت تم بھی لیتے ہو، رشوت میں بھی لیتا ہوں، دھوکے تم بھی کرتے ہو، دھوکہ میں بھی کرتا ہوں، نشہ تم بھی کرتے ہو، نشہ میں بھی کرتا ہوں، بیوی میری بے پردہ، بیوی تمہاری بے پردہ، ایک ایک کام ہمارا اکٹھا ہے، مجھے کس اسلام کی دعوت دیتے ہو؟ ہم اپنے اسلام کا تعارف کروائیں گے، پتہ کیا ہم کہیں گے؟ آؤ میں ثبوت دیتا ہوں اپنے مسلمان ہونے کا، میری مسلمانی، میرا نام اسلامی ہے، میری مسلمانی، مولوی صاحب نے میرے کان میں اذان کہی تھی، میری مسلمانی، میرا ختمہ ہوا تھا جی، میری مسلمانی، میرا عقیقہ ہوا تھا، میری مسلمانی، میرا نکاح بھی مولوی صاحب نے پڑھایا تھا، میری مسلمانی، دل چاہتا ہے نماز بھی پڑھ لیتا ہوں، یہ نہیں کہ ہر وقت نماز نماز نماز، میری مسلمانی، جمعہ پڑھنے بھی آ جاتا ہوں مگر میں خطیبوں کے خطبوں سے تنگ ہوں، آخر میں آ جاتا ہوں، میری مسلمانی تو یہ ہے۔ او مسلمان اپنے اوپر شرما، او مسلمان اپنا محاسبہ کر، او مسلمان اپنے ایمان کا جائزہ لے، کاش ہمیں اپنا محاسبہ کرنا چاہیے تھا، آج تک ہم نے کلمہ طیبہ سے کیا لیا؟ یہ کلمہ طیبہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، کلمہ طیبہ کا کیا مطلب تھا؟ کیا کلمہ طیبہ پرمٹ ہے گناہ کرنے کا؟ کیا کلمہ طیبہ پرمٹ ہے بے پردہ گھومنے کا؟ کیا کلمہ طیبہ پرمٹ ہے کہ جو مرضی کرے؟ کیا کلمہ طیبہ اپنی مرضیوں کا نام ہے؟ آخر کیوں لا الہ الا اللہ پڑھا؟ ایک طرف تو کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، الہ سچا آسمان کا رب والا ہے، دوسری طرف زمینی خداؤں کو بھی مانتے ہیں، دوسروں کو بھی سجدہ کرتے ہیں، امریکہ کو بھی خدا مانتے ہیں، کافروں کی بھی پوجا کرتے ہیں۔ لا الہ الا اللہ کا مطلب اصول زندگی ہے، اور محمد الرسول اللہ کا مطلب، صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب، طرز زندگی ہے۔ نہ آرٹیکل تیرا اسلامی، نہ پریکٹیکل تیرا اسلامی، نہ کہنا اسلامی، نہ عمل اسلامی، کیا لیا میں نے اپنے کلمہ طیبہ سے؟ شاید کلمہ طیبہ کا مطلب یہ ہے کہ کافر جو کریں وہ حرام ہے، ان کے لیے کرنا جائز نہیں ہے، عیسائی کرے، ہندو کرے، یہودی کرے، صلیبی کرے، غلط ہے، منع ہے، ان کو کہتے پھریں گے، مگر مسلمان تو خود جو مرضی کرے تیرے لیے حلال ہے، تو جو مرضی کرے، لوگوں کو تنگ کرے، پریشان کرے، ظلم کرے، زیادتی کرے، رشوت لے، ڈاکے مارے، چوریاں کرے، جو مرضی کرے تیرے لیے جائز ہے، بدکاری کرنا بھی، نشہ کرنا بھی، جوا کھیلنا بھی، تیری بہنیں بے پردہ گھومے، تیرے لیے سب کچھ جائز ہے، اس کا نام تو مسلمانی نہیں ہے۔ قرآن مجید میں آتا ہے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وما هم بمؤمنین۔ دعویٰ تو اسلام کا بڑی دنیا کرتی ہے مگر وہ ایمان والے، یخادعون اللہ، وہ دھوکا دینا چاہتے ہیں رب کو، یخادعون اللہ والذین آمنوا، اور ایمان والوں کو، وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون، وہ دھوکا اپنے آپ کو دے رہے ہیں، اور سچ کہوں ہم اپنے ساتھ بھی مخلص نہیں ہیں، ہم نے دوسروں کا اخلاص کیا کرنا تھا، ہم نے دوسروں کا فائدہ کیا کرنا تھا، ہم تو اپنے ساتھ بھی مخلص نہیں۔ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انقلبَ عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ۔ کتنے لوگ آپ کو ملیں گے، یہ باتیں کر رہی ہے کنارے کنارے چل کے، اللہ نے دے دیا تو بڑے مطمئن خوش، نہ ملا تو پلٹ گئے، کون سی نمازی اور کون سی روزی اور کون سا دین اور کون سا اخلاق، اللہ نے ہمیں دیا کیا ہے؟ رب سے شکوے اور شکایتیں، خسرت دنیا والآخرہ، دنیا بھی ان کی گئی، آخرت بھی ان کی گئی۔ افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، قرآن کے بعض کو مان لیتے ہو اور بعض کو چھوڑ دیتے ہو، یہ مسلمانی ہے؟ مردی کا لیا، مردی کا چھوڑا، اس پہ عمل کروں گا، یہ اختیار کروں گا، کیوں؟ اس میں آسانی ہے،
آسان آسان مان لوں گا, اور جہاں مشکل لگا عمل کرنا دشوار لگا لا اقرا فی الدین پڑھ دوں گا. اس کا نام تو اسلام نہیں ہے. اپنی مرضی کرنے کا نام, میرے جی میں جو آئے کروں. ایک بھائی لیکچرار بھرتی ہونا چاہتے تھے, انٹرویو دینے کے لیے گئے. انہوں نے داڑھی رکھی ہوئی تھی, بال بڑے رکھے ہوئے تھے, کپڑا ٹکنوں سے اوپر تھا, ظاہری زیب و زینت اخلاق و کردار کتاب و سنت کے مطابق تھا, چاروں طرف پروفیسروں نے گھیرا کیا ہوا ہے. سوال شروع ہوئے, پتہ پہلا سوال کیا ہوا اس کی تعلیم کے بارے میں؟ نہیں, پہلا سوال کیا ہوا, یہ تم نے کیا شکل بنا رکھی ہے؟ سوال کرنے والے مسلم, مسلم کہلوانے والے, یہ تم نے کیا شکل بنا رکھی ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ داڑھی والا پروفیسر نہیں ہو سکتا, کپڑا ٹکنوں سے اوپر رکھنے والا پروفیسر نہیں ہو سکتا, دین اسلام پہ عمل کرنے والا پروفیسر نہیں ہو سکتا, قیادت نہیں کر سکتا, قائد نہیں بن سکتا. سوال, یہ تم نے کیا انداز اختیار کر کے رکھے ہوئے ہیں؟ اتوار اخلاق کون سے اعمال ہیں تمہارے؟ ابائی کہتا ہے اگر میں ان کو جواب دیتا کہ اللہ کا قرآن یہ کہتا ہے, اللہ کے نبی اسلام کا فرمان یہ کہتا ہے, شاید وہ آگے سے پتہ نہیں کیا ہلے پیش کرتے بہانے. اور تمہیں زیادہ پتہ ہے, ہمیں نہیں پتہ قرآن پہ کب عمل کرنا ہے, حدیث پہ کب عمل کرنا ہے. ہمیں پتہ ہے, ہم جانتے ہیں, حالات کو سمجھو, 15th century ہے, اس کے کوئی تقاضے ہیں. میں نے کوئی جواب نہیں دیا, نہ میں نے قرآن پڑھا, نہ میں نے حدیث پڑھی, میں نے کچھ نہیں کہا. اتنا کہا, مجھ سے سوال کرنے والوں یہ کیا شکل بنا رکھی ہے؟ میں نے کہا جی میرا اپنا کلچر ہے, میری پسند ہے, میری تہذیب ہے, میں جو مرضی کروں. مجال ہے کسی پروفیسر کا کوئی جواب آگے سے آیا ہو. اب کیا کہیں, ہر ایک اپنی پسند کا حق ہے. تو میری پسند داڑھی, میری پسند کپڑا ٹکنوں سے اوپر کرنا, میری پسند یہ چیزیں ہیں. کہتے ہیں سارے چپ ہو گئے, سام سون گیا, اگر میں قرآن پڑھتا تو بول جاتے, اگر میں حدیث پڑھتا تو اعتراض کرتے. میں نے کہا میری پسند ہے, آزادیوں کا دور ہے, کوئی آگے سے جواب نہیں دیتا. یہ ہماری مسلمانی ہے. میری مرضی میں گانے سنوں, میری مرضی میں فلمیں دیکھوں, میری مرضی میں جو مرضی کروں. تمہیں کون سا حق ہے مجھے روکنے کا, ٹوکنے کا؟ یہ مسلمانی ہے نا ہماری. شراب سامنے آئے گا پی لیں گے, نشہ کر لیں گے, خنزیر کا گوشت آئے گا حرام ہے, کتے کا گوشت آئے گا حرام ہے. آدھا اسلام مان لیا, آدھا چھوڑ دیا. اللہ تو ہمیں چیک کرنا چاہتا تھا کہ یہ میری بات مانتے بھی ہیں کہ نہیں مانتے, یہ مسلمان کہلواتے ہیں, آخر یہ کس طرح اطاعت کرتے ہیں, فرما برداری کرتے ہیں. میری مرضی میں جو مرضی کرتا پھروں, تمہیں کیا حق ہے روکنے کا؟ آپ نے دیکھا ہوگا دکانوں میں, گاڑیوں میں صبح سویرے کیا ہوتا ہے, قرآن مجید کی تلاوت لگی ہوتی ہے, شیخ سدیس کی تلاوت ہے, شیخ سعود بن ابراہیم الشریم حفظہ اللہ کی تلاوت لگی ہے. بلو بولتا یہ مسلمان کی گاڑی ہے, مسلمان کی دکان ہے, مسلمان کا گھر ہے. ایک گھنٹہ گزرتا ہے, والیوم بدلتا ہے, بٹن بدلتا ہے, پھر قوالی شروع ہو جاتی ہے, پھر قوالی لگ جاتی ہے, اب یہ دوسرا بٹن آ گیا ہے. ایک گھنٹہ گزرتا ہے, پھر کسی گندے گلوکار گویے مراسی باندھ کے گانے شروع ہو جاتے ہیں, اب سارا دن گانے چلیں گے. اور دوپہر کے ٹائم اب اس کی دکان پہ آؤ, کھوکھے پہ آؤ, گاڑی میں آؤ, اس سے کہو یہ گانے کیوں لگائے ہوئے ہیں؟ وہ کہے گا صبح میں نے تلاوت لگائی تھی. یہ ہماری مسلمانی ہے, یہ ہمارا ایمان ہے. میں نے شروع میں کہا سورۃ الاحزاب میں آتا ہے, اپنی مرضی کرنے کا نام مسلمانی نہیں ہے. اے نوجوان, اللہ کے نبی اسلام کا فرمان سن. وہ نوجوان شاب نشا فی عبادت اللہ, اس کی جوانی رب کی عبادت میں گزرتی ہے, اللہ اس کو عرش کا سایہ عطا کرے گا. اے نوجوان, تیری زندگی کا ایک مقصد ہے, تو دین اسلام کی آبیاری کر, اسلام کی نشر و اشاعت کر. آج کا نوجوان, اس کے بال دیکھو تو چڑیلوں والے, اس کے انداز دیکھو تو کافروں والے, اتوار دیکھو تو ہندوؤں والے اور صلیبیوں والے, ان کے سارے اعمال دیکھو تو کافروں والے, اور سینے پہ ہاتھ مار کے کہیں گے ہم مسلمان. گانے, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ. دل تو چاہتا ہے کہ روک روک کے جوانوں سے پوچھوں کہ مصعب بن عمیر تمہارے لیے نمونہ نہیں, پوچھوں معاذ و معوذ تمہارے لیے نمونہ نہیں, پوچھوں عبداللہ ابن زبیر, عبداللہ ابن عمر, عبداللہ ابن عباس,
عبداللہ ابن عمر بن العاص رضی اللہ عنہ اجمعین کیا تمہارے لیے نمونہ نہیں کس طرح کے وہ تھے؟ کیا وہ گانے سنتے تھے؟ موسیقی کہتے ہیں روح کی غذا ہے، یہ موسیقی پلید روح کی غذا تو ہو سکتی ہے، پاک روح کی غذا نہیں، یہ تو آگ ہے، یہ تو جہنم میں لے جانے والی ہے، یہ ساز گانے یہ تو قیامت کی نشانی ہے۔ اللہ کے رسول اسلام نے فرمایا تھا مردیاں کرنے والوں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیکون فی امتی خصف و مسخ و قذف، میری امت کے اندر بھی زمین کے اندر لوگ دنسائے جائیں گے، پتھروں کی بارش ہوگی، ان کی شکلیں بدل دی جائیں گی۔ کہا کب اللہ کے رسول؟ کہا یستحلون الحل والحریر، جب یہ گناہ کو حلال قرار دے دیں گے، جب یہ نشے کو مشروب کا نام دے دیں گے، جب بازار حسن کی عورتوں کی عزت بڑھ جائے گی، چمٹے بجانے والے معزز ترین لوگوں میں شمار ہوں گے، کمینے حکمران بن جائیں گے، جب آلات ساز گانے کے عام ہو جائیں گے۔ کہا یاد کرو اس وقت پھر اللہ کا عذاب آئے گا، میری امت کے لوگوں کی شکلیں بھی بندر و خنزیر بنا دی جائیں گی۔ مسلم احمد کی حدیث ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، جب میری امت یہ کام کرے گی، اپنی مرضی کرنی ہے نا۔ اے نوجوانوں، چوکوں میں کھڑے ہو کے، چوراہوں میں کھڑے ہو کے لڑکیوں پہ نظر رکھنا یہ مسلمانی ہے؟ رسمی مسلمان، بس کلمہ پڑھ لیا، میں جدی پشتی مسلمان ہوں، خاندانی مسلمان ہوں، یہ ہے میرا اسلام۔ رات کو پیکج گندے کروا کے عشق و مشوقی گندے رابطے، یہ ہے میرا اسلام۔ اتنی جلدی قرآن نہیں کھلتا جتنی جلدی موبائل جیب سے باہر آتا ہے، ہر 6 منٹ کے بعد اخبار میں خبر چھپی، ہر 6 منٹ کے بعد ہر بندہ اوسطاً اپنا موبائل چیک کرتا ہے، کوئی میسج آیا ہے، کوئی کال آئی ہے۔ اور نماز کے اندر بھی تیری بیل بجے اور موسیقی اور ساز اور نماز پڑھنے کے فوراً بعد تو اذکار نہ کرے، رب کو یاد نہ کرے، درود ابراہیم نہ پڑھے، موبائل دیکھے، رب سے رابطہ بھی اب وہ نہیں رہا جو ہونا چاہیے تھا۔ اے میری مسلم بہن، کتنی بہنیں ماشاءاللہ درس سننے آئی ہیں، بہنوں کی تعداد مردوں سے بھی زیادہ ہے۔ میرے محترم بھائیوں، اور اپنی بہنوں سے ایک سوال کرتے ہیں، کیا مسلم بہن اس طرح کی ہوتی ہے جس طرح آج ہماری بہنیں بازاروں کی رونق بنی ہوئی، چوکوں چوراہوں میں، پارکوں میں کیا ہوتا ہے، کالج میں کیا ہوتا ہے، آج میری بہنوں کا لباس کس طرح کا ہے؟ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، میری امت کے 2 گروہ جہنم کے اندر جائیں گے، میں نے ان کو دیکھا نہیں ہے۔ کہا کون سا گروہ؟ کہا ایک تو وہ ہے جو حکمرانوں کے پیچھے ڈنڈے لے کے کھڑے ہوتے ہیں، ظلم و زیادتی کرتے ہیں۔ کہا دوسرا گروہ، نساء کاسیات آریات مائلات ممیلات، وہ عورتیں جو بظاہر تو کپڑے پہنے ہوں گی مگر ان کا وجود نظر آئے گا۔ یہ گرمیوں کے بہنوں اپنے لباس دیکھ لو، لوگوں کو گناہ کی طرح مائل کرنے والی ہوں گی، فرمایا جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکیں گی۔ وہ عورتیں جو اپنے گھروں سے تنہا باہر نکلتی ہیں، ساتھ شیطان لگ جاتا ہے۔ فرمایا جب عورت بے پردہ ہو کے گھر سے باہر نکلے، خوشبو لگا کے نکلے، ابو ہریرہ کہتے ہیں رضی اللہ عنہ، نبی اسلام نے فرمایا وہ عورت جو خوشبو لگا کے باہر نکلے، چاہے مسجد میں آئے، اس کی خوشبو غیر محرم مرد کو پہنچ گئی، فہی زانیت زانیت زانیت، وہ بدکارا ہے بدکارا ہے بدکارا ہے۔ بے پردگی جی اندر کا پردہ ہے، دل کا پردہ ہے۔ امہات المومنین، ہماری مائیں، کیا ان کا دل کا پردہ نہیں تھا؟ یہ نمائشی برکے نہیں، اسلامی پردہ۔ بازو ننگے ہیں، کپڑا ٹخنوں سے مردوں کا نیچے اور عورتوں کا اوپر، یہ کون سا اسلام ہے؟ لعنت مردوں پر جو مرد عورتوں کی مشابہت کریں، ان عورتوں پہ جو مردوں کی مشابہت کریں۔ یہ اللہ کے آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، یاد کرو کون سا ہمارا اسلام ہمارے پاس ہے۔ اے میری بہنوں، اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیویوں سے کہا، ہماری ماؤں سے کہا، اے عورتوں تم
تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو. اگر دنیا چاہتی ہو دنیا لے لو, میرے نبی کا گھر چھوڑ دو. اگر آخرت چاہتی ہو تو پھر صبر کرو. رب نے قرآن میں کہا وَأَكَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى. عورتوں اول تو گھر میں زیادہ رہو, اگر باہر نکلنا پڑے تو پاؤں میں پزیب نہیں, آوازیں نکال کے نہیں, شور شرابہ کر کے نہیں, بے پردہ ہو کے نہیں اور ننگا منہ کر کے نہیں, خوشبو لگا کے نہیں, جاہلیت کی زیب و زینت نہیں. اگر تمہیں کسی سے بات کرنی پڑے تو نرم انداز میں بات نہ کرنا, کوئی مریض دل تمہارے بارے میں برا سوچنا نہ شروع کر دے. اے میری مسلم بہن, چگلی کرے غیبت کرے, سن اللہ کے نبی اسلام کا فرمان. آپ نے فرمایا یا نساء انی رأیتکن اکثر اہل النار. عورتوں میں جہنم دیکھ کے آیا, اکثر وہاں عورتیں تھیں. لان تان کرنے کی وجہ سے, حمدوں کی نشکری کرنے کی وجہ سے, اپنی منمانی کرنے کی وجہ سے چگلی کرے غیبت کرے. آج عورتیں موٹر میں پولیس میں بھرتی ہیں, آج عورتیں ناکوں پہ کھڑی ہیں, عورتیں پی سی او میں بیٹھی ہوتی ہیں, عورتیں دنیا کی نوکریاں کر کے مردوں کے سامنے سینہ تان کے حقوق نسوہ ہے جی, عورت ترقی پہ جا رہی ہے. فحاشی, اریانی, بے پردگی, بے حیائی اسلام نہیں ہے. آج پارکوں میں, آج کالجوں میں شو منعقد ہوتے ہیں, وہاں کیا ہوتا ہے, ڈانس ہو رہے ہیں, کرکٹ کی ٹیمیں بن گئی عورتوں کی, اور مسلم اپنا تماشا دیکھ, اپنی ذلت دیکھ, اپنی خاری دیکھ. یہ مسلم بہن کی پہچان ہے جو سب سے گئی گزری ہو. اللہ کی دشمن باغی تم اس کو نور جہان کہتے ہو, ظلمت جہاں اندھیرا جہاں نوجوانوں کو گمراہ کرنے والے, کہ یہ مسلم کی پہچان ہے. شادی بیاہ پہ کیا ہوتا ہے, اور یہ ہمارا بھائی بڑا مسلمان کہلواتا ہے, اس کو نہیں پتا اللہ کے نبی کا فرمان ہے قیامت کے دن دیوس سے رب کلام بھی نہیں کرے گا, اللہ پاک بھی نہیں کرے گا, نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا. دیوس کون ہے؟ جس کے گھر میں خواصت ہو, جس کی عورتیں بے حیائی کا ارتکاب کرتی ہیں, فحاشی کے مرتکب ہوتی ہیں, وہ دیوس ہوتا ہے. ہم اپنے موٹر سائیکل پہ, بائک پر بے پردہ اپنے گھر والوں کو بٹھا کے دکان پہ لے کے جاتے ہیں, اور خود اتنے عزت والے ہیں بیوی کو دکان پہ چھوڑ کے خود باہر آ جاتے ہیں. تم خود خرید و فروخت کرو, مجھے شرم آتی ہے. کیسا اسلام ہے تیرا, کیسا ایمان ہے تیرا, شادی پہ خود نہیں جائے گا, بچوں کو بیچ دے گا, بچے جائیں گے گندے ماحول میں, بچوں کو بھیجے گا, عورتوں کو بھیجے گا, گھر والوں کو بھیجے گا. کیا ماں نے بیٹی کو تعلیم دینی ہے, خود بیوٹی پارلر میں جائے میک اپ کرے. 60 سال کی ماں جب وہ خود باز نہیں آتی گناہوں سے, شریعت کی نافرمانی کرتی ہے, تو بیٹیوں کا کیا بنے گا, بچیوں کا کیا بنے گا. فارغ ہے, کراچی کا واقعہ پیش آیا تھا, بندہ باہر چلا گیا, پیچھے اپنی عورت کو ڈش لگا کے دے گیا, اور پھر وہ کچھ ہوا جس کا تصور بھی نہیں ہو سکتا. ماں اور بیٹے نے بدکاری کی. فلم, گانے, گھر میں اکیلے بیٹھی ریموٹ کے بٹن دبتے ہیں, فارغ وقت ہے. بہن قرآن پڑھ, فارغ وقت ہے. حدیث پڑھ, فارغ وقت ہے. اللہ کو یاد کر, گانے, فلمیں, ڈرامے, پھر سارا گند ہوگا, پھر ڈانس ہوں گے, پھر رقص ہوگا, پھر موسیقی, پھر موبائل پہ گندے رابطے. دوستو, میں آپ کو فتویٰ تو نہیں دیتا, اتنا کہتا ہوں گھروں کا ماحول پاک کرنا ہے, اپنی بچیوں سے موبائل چھین لو, کم از کم ان کو آداب تو بتا دو. یہ موبائل بڑا گندا رابطہ, ٹھیک ہے فوائد بھی ہوں گے, مگر واکنٹ کا بوڑھا سیالکوٹ میں آیا, کہتا ہے مدرسے میں داخل کرایا بیٹی کو, بھاگ گئی مدرسے سے اس موبائل کی وجہ سے گندا رابطہ ہو. ایک مرتبہ واپس لایا, پھر دوبارہ گئی, ابھی تک مجھے ملی نہیں ہے, عزت خاک میں ملا دی. یہ گھر میں گند, گھر میں گند. بیٹا کہتا ہے ابو یہ گھر میں موسیقی, یہ گھر میں گانے, یہ گھر میں فلمیں. میری جوان بہنیں, کہا تو اتنا آ گیا حاجی صاحب, یہ تو اب ہر گھر کی ضرورت ہو گئی ہے. ایک دن اس نے کیا کیا, اپنے گھر میں جوان لڑکے لے کے آ گیا ڈائریکٹ. کہا بیٹا ان کو بیٹھک میں بٹھاؤ. کہا کیوں, میں اندر لے کے آؤں گا. کہا تیری جوان بہنیں. کہا اچھا, اب جوان بہنیں یاد آئی ہیں, میرے جوان دوست, ان کی وجہ سے اپنی جوان بیٹیوں کا آپ کو ذکر آ گیا ہے. جو
چوبیس گھنٹے میری بہنیں گھر میں گند دیکھتی ہیں وہ آپ کو یاد نہیں آتا؟ یہ کیسا اسلام ہے؟ یہ کیسی دوگلی پالیسی ہے؟ یہ کیسی منافقت ہے؟ اللہ کو ایسا دین پسند نہیں، اللہ کو ایسا اسلام پسند نہیں۔ یہ رائیونڈ کا واقعہ آپ کے پاس ہے، اخبار میں چھپا، پانچ سال نہیں سات آٹھ سال کی عمر ہوگی بچے کی، اس سے گھر کے نوکر نے بچکاری کی اور مار دیا اس پھول کو، اس کلی کو۔ پھر اخبار میں خبر چھپی وہ مجرم پکڑا گیا، تو اس بچی کے باپ نے کہا، لوگو اور بچیوں والوں، میں تمہیں دو چیزوں کی نصیحت کرتا ہوں، ایک گھر میں گند نہ رکھنا، میں نے نوکر کے لیے رکھا ہوا تھا، چلو فارغ وقت میں فلم دیکھے۔ اس نوکر سے پوچھا گیا، کہتا فلم دیکھی تو میرے دل میں شیطان آیا۔ اور دوسرا کہتا ہے، اپنی بچیوں کے بارے میں کسی پر اعتماد نہ کرنا، کزن سے تو پردہ ہی نہیں، حفاظات سے تو پردہ ہی نہیں، دیور سے تو پردہ ہی نہیں، یہ کیسا اسلام ہے ہمارا مردی کا؟ کہا اعتماد نہ کرنا، اور تیسرا اپنی بچیوں کو چھوٹے ہوتے وقت بھی گندا لباس نہ پہنانا۔ میری بچی کو مار دیا گیا میری غلطیوں کی وجہ سے، آج ہماری بچیوں کا لباس کیا ہے؟ میری مرضی ہے جی، اخبار میں بیان چھپا، جرت ہو گئی ہے نا۔ ایک میراثی بانڈ چمٹا بجانے والا کہتا ہے، میں بھی اسلام کی خدمت کر رہا ہوں، میں بھی۔ ایک کہتی ہے فلم بنا کے، میں اسلام کی خدمت کر رہی ہوں، لوگوں کو اسلام کی طرف لا رہی ہوں۔ یہ تماشے بھی لگنے تھے، یہ آزادیاں بھی ملنا تھی، اسلام کا مذاق، مذاق اڑانے والوں کے لیے اللہ رب العزت کا قرآن شاید ہمیں یاد نہیں ہے۔ اللہ کے نبی اسلام کا فرمان، قد خلت من قبلکم، قرآن مجید میں آتا ہے، قد خلت من قبلکم سنن فسیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبۃ المکذبین۔ مردی کرنے والوں، تم سے پہلے بھی دنیا آئی تھی، تم سے پہلے بھی دنیا آئی تھی۔ اکڑنے والے، تکبر کرنے والے، غرور کرنے والے، مردی کا اسلام، مردی کا اسلام مثالی مسلمان نہیں۔ ناخلاق، بد اخلاقی پہ اتراتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، ظلم زیادتی کرتا ہے، اپنا معاشرہ دیکھ لو، نہ عمل کریں گے نہ عمل کرنے دیں گے، معاشرہ دیکھ لو۔ ظلم و زیادتی کا نام شرافت رکھ دیا گیا ہے، وہ شریف زادے کہلواتے ہیں، وہ اپنے آپ کو نیک سمجھتے ہیں، متقی سمجھتے ہیں، جو ظلم و زیادتی میں سب سے آگے ہوتے ہیں۔ ترقی کے نام پہ انسانیت مر گئی، ہمارے اندر سے اسلامیت، انسانیت نکل گئی۔ یہ اسلام ہے ہمارا؟ بیوٹی پارلروں کی طرح جو لوگ ہو کے آتے ہیں نا، چند پانی کے چھینٹے پڑے تو سارا کوئی صاف ہو جاتا ہے، میک اپ اتر جاتا ہے، ہمارا اسلام بھی بس چند باتوں سے، چند لمحوں میں سارا ختم ہو جاتا ہے۔ اس کا نام اسلام نہیں ہے دوستو، اس کو اسلام نہیں کہتے، نہ گھر میں اسلام، نہ دکان پہ اسلام، نہ کاروبار میں اسلام، نہ معاشرت میں اسلام۔ حقوق اللہ ہے تو حقوق العباد نہیں، حقوق العباد ہے تو حقوق اللہ نہیں۔ والدین کی نافرمانیاں، کہیں والدین کی اولاد پہ زیادتیاں، اس کا نام اسلام؟ اپنی مرضی کرنے والا مسلمان نہیں ہوتا۔ آج ہمارے مسلمانی پتا کیا ہے؟ کچھ وہ لوگ ہیں کلمہ پڑا ہوا ہے مگر کلمے پہ دن رات تنقید کر رہے ہیں، دن رات کلمے پہ تنقید، کبھی توحید پہ، کبھی سنت پہ، کبھی نماز پہ، کبھی داڑھی پہ، کبھی کپڑا ٹکڑوں سے اوپر کرنے پہ، کبھی حیا پہ، کبھی عزت پہ، کبھی عفت پہ، کبھی شرافت پہ، عدل و انصاف پہ، اسلام کے قوانین پہ اعتراض، اور چھاتی پہ ہاتھ مار کے کہیں گے ہم مسلمان ہیں۔ دوسری کیٹیگری ان کلمہ پڑھنے والوں کی ہے، کلمہ تو پڑھا ہے مگر دین کے قریب بھی نہیں آئیں گے، بھول کے بھی مسجد میں نماز پڑھنے نہیں جائیں گے، بھول کے بھی دین اسلام پر عمل نہیں کریں گے۔ ان کے بارے میں رب کا قرآن کہتا ہے، ومن اظلم ممن ذکر بآیات رب ثم اعرض عنها انا من المجرمین منتقمون۔ ایسے ظالموں سے ہم انتقام لیں گے۔ نصیحتیں کرو، درس دو، خطبے دو، نہیں آتے دین اسلام کی طرف، شاید موت کا انتظار کر رہے ہیں، شاید ملک الموت کا انتظار کر رہے ہیں۔ تیسری کیٹیگری ان کلمہ پڑھنے والوں کی ہے، کلمہ پڑھتے ہیں، کچھ عمل کرتے ہیں، کچھ چھوڑ دیتے ہیں، اپنی مرضی کا دین۔ اے اسلام والو، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ،
ولا تتبعوا خطوات الشیطان. اے ایمان والو اسلام کے اندر مکمل داخل ہو جاؤ, اپنی مرضیاں نہ کرو, شیطان کی پوجا نہ کرو, وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. فَإِنْ زَلَلْتُمْ بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتِ, سورۃ البقرہ میں آتا ہے, اگر اپنی مرضیاں کرو گے اسلام آ جانے کے بعد بھی, قرآن آ جانے کے بعد بھی پھسل جاؤ گے تو یاد رکھو رب بھی تمہاری پرواہ نہیں کرے گا. اللہ کے اصول بدلا کرتے, ہم مسلمان ہیں جی, ہم جو مرضی کرے ہم پر رحم ہی آئے گا, ہم پر اللہ کو ترس ہی آئے گا. اللہ کہتے ہیں نہیں, سل بنی اسرائیل کما آتیناہم من آیت بینۃ ومن یبدل نعمت اللہ من بعد ما جاءته فإن اللہ شدید العقاب. پوچھو بنی اسرائیل والوں سے کتنے عزت والے تھے, من سلوا اترتا تھا, دریاؤں میں رستے بنتے تھے, بادلوں کا سایہ ہوتا تھا, جب انہوں نے ہمارے شریعت کا مذاق اڑایا ہم نے ان کو بھی تحس نہ کر دیا. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی. نہ ہو جسے خود خیال اپنی حالت آپ بدلنے کا, یہ ہماری مسلمانی. وَدَا بِن تُم ہو نَصَارَى تو تمدن میں حنود, یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود. کردار, اخلاق, اعمال, انداز, اطوار, رہن سہن, اٹھنا بیٹھنا, چلنا پھرنا, یہ مسلمانی ہے. چند چیزیں لے لی مسلمانوں کی کیٹیگری, تیسری چند لے لی چند چھوڑ دی, اور چوتھی نماز پڑھتا ہے, مسجد میں مسلمان ہے, مگر گھر میں آ کے کیا بن جاتا ہے, معاشرہ اس کا کس طرح کا ہے, دکان پہ کس طرح کا ہو جاتا ہے. اور مسجد کے نمازیوں تمہارے اخلاق بھی چیک ہوں گے, تمہارے کردار بھی چیک ہوں گے. جتنا مسجد کے نمازیوں کا اخلاق بہتر ہوگا اتنا ہی دنیا قریب آئے گی اسلام کے. مگر ہم بھی تو کھانے کو پڑتے ہیں نا, بد اخلاقی میں آخر ہو جاتے ہیں. نماز پڑھتے ہیں چاہے دھوکہ دیں, نماز پڑھتے ہیں چاہے فراڈ کریں, نماز پڑھتے ہیں چاہے ملاوٹ کریں, اس کا نام نماز نہیں ہے. تو یہ بات بھول گئے, یاد کرو اس واقعے کو جب عورت نے شکایت لگائی تھی اللہ کے نبی میرا خاوند رات کو مسلے پہ دن کو روزہ. کہا اور کس کو نمونہ بنایا تم نے؟ کہا آپ کو. کہا نہیں, میری سنت تو یہ نہیں ہے. ان لے رب کا لے کا حق کا, ان لے جسدی کا لے کا حق کا, ان لے والدی کا لے کا حق کا, ان لے زوجی کا لے کا حق کا, فاتح کل ذی حق حق کا. میرے صحابی تیرے جسم کا بھی تجھ پر حق ہے, رب کا بھی تجھ پر حق ہے, والدین کا تجھ پر حق ہے, اولاد کا تجھ پر حق ہے, بیوی کا تجھ پر حق ہے, ہر ایک کا حق ادا کرو, یہ مسلمانی ہے. اور معاشرے کے کرتا درتا لوگوں اس کی اصلاح کیوں نہیں کرتے, اس کو درست کیوں نہیں کرتے؟ ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ, سارے مل کے کام کریں گے تو ہوگا. ایک دوسرے پہ کیچڑ پھینک کے نہیں, مت سمجھنا میں تم پہ کیچڑ پھینک رہا ہوں, میں تم پہ تنقید کر رہا ہوں. میں بھی اس معاشرے کا حصہ, غلطیاں خطیبوں سے بھی ہوتی ہیں, غلطیاں علماء سے بھی ہوتی ہیں, غلطیاں قرائے کرام سے بھی ہوتی ہیں. سارے مل کے اصلاح کریں, ایک دوسرے پہ کیچڑ پھینکنے بجائے اصلاح والا ماحول بنائیں, اس کا نام مسلمانی ہے. اور بعض کلمہ پڑھنے والے عمل کریں گے, نماز, روزہ, زکات, حج, لیکن دعوت کا کام نہیں کریں گے, دعوت کا کام, تبلیغ کا کام نہیں کریں گے, اصلاح کا کام نہیں کریں گے, فریضہ سر انجام نہیں دیں گے. اور اگر دیں گے تو گھبرا جائیں گے, ڈر جائیں گے. دنیا مذاق اڑاتی ہے, میں دعوت کا کام کیسے کروں, دنیا باتیں کرتی ہے. اسلام ہم سے تقاضا کرتا ہے عمل بھی کریں, کردار بنائیں, اخلاق بنائیں, گھروں میں اسلام لائیں, اس کی دعوت دیں. اسلام کو ایسے مسلمان ہیں درکار جو صبح سویرے تہجد پڑھنے کی کوشش کریں, پھر فجر کی نماز باجماعت, پھر اذکار کریں, پھر قرآن کی تلاوت کریں, صبح کا آغاز دین اسلام سے کریں, سارا دن رب کو یاد کریں, پانچوں نمازوں کی پابندی کریں, نہ ظلم کریں, نہ زیادتی کریں, نہ ڈاکہ مارے, نہ چوری, نہ رشوت, نہ کرپشن, نہ کسی کو تنگ کریں, نہ پڑوسی کو. ٹریکٹر ڈرائیوروں سے پوچھو, گاڑی کے ڈرائیوروں سے پوچھو, دنیا باقی کو تنگ کیوں کرتے ہو؟ اونچی آواز میں گانے لگائے ہوئے ہیں, پڑوسی شادی آ گئی ہے, بینڈ باجا بج رہے, تیل میل ہو گیا, اور پڑوسیوں کو تنگ کیوں کرتے ہو؟ اگر اونچی آواز میں قرآن لگا ہوتا, تلاوت لگی ہوتی, سب کہتے اتنے دین میں سختی نہیں ہے, آہستہ کرو ہم گناہگار ہو رہے ہیں. اونچی آواز میں گانے لگے ہوئے, گسارے گند گھر کے باہر, کہاں گیا میرا اسلام, کہاں گیا میرا ایمان؟
اللہ کا قرآن سن لو، اپنی مرضی کرنے والوں کے لیے پیغام ہے، وَسَكَنْتُمْ فِي مَسَاكِنِ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ وَتَبَيَّنَ لَكُمْ كَيْفَ فَعَلْنَا بِهِمْ وَضَرَبْنَا لَكُمُ الْأَمْثَالَ. انہی بستیوں میں تم رہتے ہو جہاں پہلے بستے تھے، وہ کہاں ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحاقہ ملحاقہ وما ادراک ملحاقہ. یہ مسلمان نہیں ہے؟ قلم میں سوز نہیں، روح میں احساس نہیں، کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں پاس نہیں. مسجد مرثیہ خواہے کہ نمازی نہ رہے، یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے. کہاں سے ڈھونڈ کے لاؤ مسلمان کو؟ تلاش کرو، فرقے ملیں گے، مسلک ملیں گے، گروہ ملیں گے، پارٹیاں ملیں گی، جھنڈے ملیں گے، پرچے ملیں گے، مگر مدینے والے کا اسلام نہ ملے گا. غارِ ہیرا والا، غارِ سور والا اسلام نہ ملے گا. اور مدینہ طیبہ کا معاشرہ، ساری رات بھوکے سوئے رہے، مہمان کو کھانا کھلا کے صبح رب نے قرآن نازل کر دیا، وَيُوسِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. اپنی ذات پہ دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں. حدیث سنی ہے ہم نے، لا يؤمن احدكم حتى يحب لأخي ما يحب لنفسه. اس وقت تک مومن نہیں جو چیز اپنے لیے پسند کرو وہی اپنے بھائی کے لیے. اپنی توہین پسند ہے، اپنی بےزتی پسند ہے، اپنی چگلی پسند ہے، اپنی غیبت پسند ہے، اپنے اوپر الزام پسند ہے؟ نہیں. پھر دوسروں کے لیے کیوں؟ اپنی بہن کو دوسروں کے حوالے کرنا پسند ہے؟ کیا ہمیں پسند ہے کوئی ہماری بہن سے رات کو رابطہ کرے، گندے پیکج ہو؟ نہیں پسند. تو دوسروں کے لیے کیوں؟ آنے والا آیا، اللہ کے نبی گناہ کی اجازت دے دو، اس کے بغیر گزارا نہیں. صحابہ مارنے کے لیے دوڑے کا کچھ نہ کہو، میرے پاس لاؤ. پوچھا اتحبہ لامی اتحبہ لاختک اتحبہ لزوجتک اتحبہ لاختک، کیا تمہیں پسند ہے کوئی تیری ماں سے بدکاری کرے، بہن سے، بیوی سے بدکاری کرے؟ کہا لا واللہ لا، حاشا وکاللہ، اللہ کے نبی پسند نہیں. کہا جن سے کرنے کی تو مجھ سے اجازت مانگتا ہے وہ بھی تو کسی کی ماں بہن ہے، قرض چکانے پڑتے ہیں. جو دوسروں کے گھروں میں ڈاکہ مارے ان کے گھروں میں بھی ڈاکہ پڑ جاتا ہے. مرصد کو یاد کرو. اللہ کے رسول، چوری کرنے کی بڑی عادت ہے، کیا کرو؟ کہا چوری کرنے کی عادت ہے تو مکے میں ہمارے قیدی ہیں، ان کو چھڑا کے لاؤ. گئے، رات کا وقت تھا، پرانی مشوقہ نظر آ گئی، کہتی ہے مرصد کوئی دیکھنے والا نہیں، وقت بڑا ہو گیا ہے، بڑی دیر بعد ملاقات ہے، آؤ بدکاری کریں. تو مرصد نے جواب دیا، میں مسلمان ہوں. یہ جواب ہمارا ہوتا ہے آج کہ میں مسلمان ہوں، میں گانے نہیں سن سکتا، میں فلمیں نہیں دیکھ سکتا، میں برے کام نہیں کر سکتا، میں بے پردہ نہیں گھوم سکتی، میں نشہ نہیں کر سکتا، میں جوا نہیں کھیل سکتا، میں ظلم نہیں کر سکتا، ملاوٹ نہیں کر سکتا، میں مسلمان ہوں. کہا مسلمان ہوں میں. اس نے کہا پھر کیا ہوا؟ کہا مسلمانی کے تقاضے ہیں کچھ، یہ نہیں کلمہ پڑھ لو جو مرضی کر لو، مسلمانی کے تقاضے. اس نے دھمکی لگائی، میں شہرت کر دوں گی، میں مشہوری کر دوں گی، میں لوگوں کو بتا دوں گی مرصد آئے. کہا جو کرنا کر، میں اسلام کی تعلیمات پر عمل کروں گا. اس نے وہی کیا، اس نے وہی کیا، آواز لگائی، مرصد آیا ہے تمہارے قیدی چھڑانے کے لیے، مرصد آیا ہے. لوگ باہر نکلے، مرصد کہتے میں چھپ گیا، لوگ چلے گئے. میں نے قیدی اٹھایا، کندھے پہ بٹھایا، بڑا بھاری تھا، لیکن مدینہ پہنچا. مدینہ جا کر اور مسلمان نے اس کو کہتے، کہا اللہ کے نبی اگر اجازت دو، رات کا واقعہ پورا سنایا، اجازت دو تو میں اس عورت سے نکاح کر لوں، نکاح کر لوں. اللہ کے رسول کا جواب سن لو. ابھی چپ تھے، آسمان کے رب نے قرآن نظر کر دیا، الزانیت لا ینکحها الا زان. بدکارا عورت کا مومن سے کبھی نکاح ہو ہی نہیں سکتا. اللہ کا قرآن، پلید مردوں کے لیے پلید عورتیں. مرشد کہتے ہیں میں نے کہا اللہ کے رسول توبہ، آج کے بعد نام بھی نہیں لوں گا، اسلام اس کا نام ہے. تینوں زخمی میدان جنگ میں، پانی پانی آیا تو کہا آواز آئی ہے وہاں سے، پہلے اس کو پلاؤ پھر اس کو پلاؤ. تینوں شہید ہو گئے، پانی پانی کہتے ہوئے، دوسروں پہ ترجیح دیتے ہوئے. ہمارا اسلام کیا ہے؟ ہمیں دوسروں کی خبر تک نہیں ہے، آوارہ گردی کریں گے، کوٹھیاں جگیریں ہوں گی، پڑوسیوں کا خیال تک نہیں ہے، اسلام اس کا نام نہیں ہے. اللہ قرآن پاک میں کہتے ہیں کذب ثمود وعاد بالقارعہ،
فَأَمَّا ثَمُودُ فَأَهْلَكُوا بِالطَّاغِيَةِ. یاد کرو قوم ثمود کے ساتھ کیا ہوا, قوم عاد کے ساتھ کیا ہوا, سات راتیں آٹھ دن عذاب آیا, کوئی بچا ان میں سے؟ الم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. رسمی مسلمانوں, نمائشی ہم مسلمان, یاد کرو کیسے ظلم زیادتی کرنے والوں کا انجام ہوا. کہاں ہیں سمود؟ پہاڑوں میں مکان تراش تراش کے بنانے والے تباہ ہو گئے, برباد ہو گئے, بندر بن گئے, خنزیر بن گئے, اللہ نے تباہ و برباد کر دیا. الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل. یاد کرو عبد المطلب کا واقعہ, ابرہا نے بلایا, عبد المطلب کہتا ہے میرے اونٹ میرے حوالے کر دو. کہا اونٹ مانگے ہیں تو نے بیت اللہ کے بارے میں کوئی بات نہیں کی, میں تباہ کرنے آیا, میں برباد کرنے آیا ہوں بیت اللہ کو. کہا میرے اونٹ مجھے دے دو, گھر والا اپنے گھر کی خود ہی حفاظت کر لے گا, گھر والا خود ہی تحفظ کر لے گا. ابرہا کا لشکر تباہ ہو گیا. یاد رکھنا اسلام کی حفاظت تو اللہ خود کر لے گا, مگر ہمارا کیا بنے گا؟ آؤ اپنے اسلام کو درست کر لیں, اپنی غلطی کا اعتراف کر لیں. بھائیو عقل مند آدمی اپنی غلطی کا اعتراف کرتا ہے, ہم سے غلطیاں ہوئی, ہم سے بھول ہوئی ہے, ہم سے خطا ہوئی ہے, دینداروں سے غلطیاں, دنیا داروں سے غلطیاں. غلطی کا اعتراف کیجئے, اور سب سے پہلے ہر بندہ اپنی اصلاح کرے, اپنے آپ کو درست کرے. ہر بندہ اپنی اصلاح کرے گا تو معاشرہ خود ہی درست ہو جائے گا. ماشاءاللہ کتنے احباب تشریف لائے ہیں, کتنی بہنیں آئی ہیں. اگر ہم سب اپنے آپ کو پکا سچا مسلمان بنا لیں, دین اسلام پہ عمل کرنے والا بنائیں, اگر ہم سب کتاب و سنت پہ عمل کرنے والے بن جائیں تو کتنی تبدیلی آئیں گی, کتنے انقلاب آ سکتے ہیں, کتنی دنیا بدل سکتی ہے. نہ ہو جس میں انقلاب موت ہے وہ زندگی. اپنے آپ کو بدلو, تبدیلیاں, انقلاب. ہر گھر کے اندر ترجمہ قرآن کی کلاس لگنی چاہیے, قرآن پاک کی کلاس, حدیث کی کلاس, صحیح بخاری کی کلاس لگنی چاہیے. اور ایک گزارش ہے, رات کو سونے سے پہلے ہر بندہ تنہائی میں بیٹھ کے اپنا محاسبہ کرے, آئے سارا دن میں نے کتنے گناہ کیے. روز کا حساب روز کر لو. کچھ لوگ تو اللہ کی فرما برداری میں سب سے آگے, اور میں کیسا مسلمان ہوں, کوئی تکلیف بھی نہ آئے, عمل بھی نہ کرنا پڑے, پھر بھی مسلمانی, پھر بھی جنت مل جائے گی. ہم خواب دیکھنے والے لوگ ہیں, رستہ جہنم کا ہوتا ہے, جانا جنت میں چاہتے ہیں. بتاؤ کس طرح جنت میں پہنچیں گے؟ خوابوں سے تو دنیا نہیں بنتی, تصورات سے تو دنیا نہیں بنتی, شیخ چلی بن کے تو کچھ نہیں ہوتا. آج تک میں نے کیا لیا اپنے اسلام سے, کیا حاصل کیا میں نے اپنے اسلام سے؟ میرے احباب آؤ کوشش کریں, آؤ محنت کریں, آواز قرآن و حدیث کی گھر گھر پہنچائے, گھروں کو اسلامی بنائیں, اللہ کا خوف اپنے دل میں بٹھائیں, اللہ کا ڈر اپنے دل میں بٹھائیں. اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے, اللہ نے پوچھنا بھی ہے, حساب و کتاب بھی ہونا ہے. اگر ہر بندہ اپنے بارے میں یہ سوچ لے, وہ کبھی گناہ نہ کرے, وہ کبھی نافرمانی نہ کرے, وہ کبھی اللہ رب العزت کی بغاوت نہ کرے. کل ہمارا موضوع بھی گناہوں کے بارے میں ہے, گناہوں کے نقصانات کیا ہیں اور توبہ کے فوائد کیا ہیں. یہ بڑا اہم ترین موضوع ہے, لیکن دروس کا مقصد یہ تو نہیں ہے کہ میں یہاں کرسی پہ بیٹھ کے بیان کر کے چلا جاؤں, آپ سن کے چلے جائیں, انتظامیہ بندوبست کر کے چلے جائیں. نہیں, دروس کا مقصد تزکیہ دل ہے, دروس کا مقصد تزکیہ نفس ہے, محاسبہ نفس ہے. ہر بندہ اپنا محاسبہ کرے, کوئی اپنی بزتی نہ سمجھے کہ میری بزتی ہو رہی ہے. سب سے پہلے عقل مند خطیب اپنی بزتی کرتا ہے, سب سے پہلے اپنے آپ کو ترازو میں رکھتا ہے. پکڑا جاؤں گا, سزا مل جائے گی, اللہ کی طرف سے صدا ملے گی, مشکل حالات ہو سکتے ہیں, قیامت کے دن پکڑ ہو سکتی ہے. سب سے پہلے اپنا محاسبہ, کہیں گرفتار نہ ہو جاؤں, رب کے ہاں زنجیروں میں جکڑا نہ ہو جاؤں. جہنم کی آگ بڑی خطرناک ہے میرے بھائیو, آج اپنے آپ کو ڈرا لو, حساب کر لو, کل وقت نہیں ملے گا, پتہ نہیں موت کس وقت آ جانی ہے. کل نفس ذائقہ الموت, ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے. پتہ نہیں کل ہماری ملاقات ہو یا نہ ہو, ہم میں سے کس نے کل ملنا ہے؟ کوئی ہے گارنٹی؟ کوئی ہے سرٹیفکیٹ؟ پتہ نہیں کس وقت موت آ جائے, کیا لے کے جائیں گے. وَلْتَنْظُرْ نَفْسُ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ وَاتَّقُوا اللَّهَ.
اپنی جولی دیکھ لو، اپنا مال نامہ دیکھ لو، ہم کیا لے کے جا رہے ہیں رب کے سامنے. آج کسی دوست کے گھر میں جانا ہو خالی ہاتھ جاتے شرم آتی ہے، اپنے رب کے پاس گناہ لے کے جائیں گے، اپنے رب کے پاس زنا لے کے جائیں گے، اپنے رب کے پاس بے پردگیاں لے کے جائیں گے، اپنے رب کے پاس بے حیائی لے کے جائیں گے، اپنے رب کے پاس گانے فلمیں لے کے جائیں گے. نہیں، وتزودوا فإن خیر الزاد التقوی. زاد راہ تیار کر لو، سفر بڑا لمبا ہے اور سفر بڑا کٹھن ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ رو رہے تھے. ابو ہریرہ کیوں روتے ہو؟ کہا نبی اسلام کا فرمان یاد آتا ہے اور یہ بھی کہ سفر بڑا لمبا ہے اور منزل بڑی کٹھن ہے، پتہ نہیں میرا کیا بنے گا. آؤ اللہ کے رب العزت کے پاس توبہ کرے اور معافی مانگے اور استغفار کرے اور اللہ کو یاد کرے. درس کا مقصد دل کے زنگ اترنا ہے، اپنے آپ کی اصلاح کرے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں کتاب و سنت پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں پکا سچا مسلمان بنائے. بھائیو یہ آپ کے لیے درس کا بندوبست ہوا ہے، میرے لیے، ہم سب کے لیے، آپ سب کی ذمہ داری بنتی ہے. اس کو اللہ کی رضا کے لیے کامیاب کریں. کوئی مقصد نمود نہیں، نمائش نہیں، دکھاوا نہیں، ریاکاری نہیں. مقصد تو دعوت کا کام ہے، تبلیغ کا کام ہے. اتنے احباب زیادہ آئیں گے، اصلاح ہوگی، میری ہوگی، آپ کی ہوگی. تو کیا سارے بھائی، انشاءاللہ کل کا موضوع بھی بڑا اہم ہے، گناہوں کے نقصانات کیا ہیں اور پھر توبہ کے فوائد کیا ہیں اور توبہ کرنے والے لوگوں کی مثالیں اور واقعات. کیا سارے بھائی انشاءاللہ کل سارے آئیں گے، انشاءاللہ کھڑے کر کے وعدہ کریں انشاءاللہ، اور اپنے ساتھ بھائیوں کو بھی لے کے آئیں گے انشاءاللہ، اور بہنیں بھی انشاءاللہ تشریف لائیں گے. اللہ آپ کا آنا قبول فرمائے، اللہ آپ کا بیٹھنا قبول فرمائے. اللہ ہم پہ رحم کر لے، اللہ ہم پہ ترس کھا، ہم تیرے بندے ہیں، ہم تیری خاطر آئے ہیں، اللہ تیری رضا کے لیے آئے ہیں. اللہ ہم سے خوش ہو جا، اللہ بغیر حساب کے ہمیں جنت الفردوس میں داخل فرما. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، اللہ سچی توبہ کرنے کی توفیق دے دے. اللہ ہم سب کا خاتمہ خیر کرنا، اللہ دنیا کے فتنوں سے بچا لے، اللہ ہم کو قبر کے عذاب سے بچا لے، اللہ محشر کی گرمیوں سے بچا لے، اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے بچا لے، اللہ دوزخ کی آگ سے بچا لے. اللہ ہمیں جنت الفردوس میں کٹا فرما. اللہ اپنا خصوصی ہمیں دیدار نصیب فرما، اپنے عرش کا سایہ عطا فرما. اللہ قیامت کے دن ہمیں نبی پاک علیہ السلام کے ہاتھوں سے حوض کوثر کا پانی نصیب فرما. اللہ ہم سب کو جنت الفردوس میں بھی کٹھا فرما. اللہ امت مسلمہ کی مدد فرما، اللہ ہمارے دن بدل دے، اللہ عالم اسلام کی کیفیت بدل دے. مار کھانے والی صدی، مار کھانے والا دور، ہم ذلت کا شکار ہیں. اللہ ہمیں قرآن کی طرف آنے کی توفیق دے دے، اللہ ہمیں مصطفیٰ علیہ السلام کے فرمان کی طرف آنے کی توفیق دے دے. اللہ ہمیں اکٹھا کر دے، اللہ ہمیں اتفاق و اتحاد کی دولت نصیب فرما. اللہ کشمیر میں، اراکان میں، افغانستان میں، شام میں، یمن میں، برما اراکان میں، عراق و فلسطین میں، مالی الجزائر میں، کتنے نام ہیں، کتنے لوگ ہیں، کتنی بہنیں، کتنے بھائی، اللہ ان کی مدد فرما. اللہ مجاہدین اسلام کی مدد فرما. اللہ ہمارے قیدیوں کو رہائی دے دے. اللہ بڑی دور، وطن سے بڑی دور ہماری بہن ایک قید ہے، اس کو رہائیاں دے دے. اللہ اس کو آزادیاں دے دے. امت اسے بھول گئی، نہ کوئی محمد ابن قاسم، نہ کوئی معتصم، ہم اپنی بہنوں کو بھول گئے. اللہ ہماری بہن کو رہائی دے دے، آزادی دے دے. اللہ مسجد اقصی کو بھی ہم بھول گئے، اللہ ہماری مسجد اقصی کو آزاد کروا دے. اللہ ہمیں کچھ صلاح الدین ایوبی جیسا قائد دے دے. اللہ کو محمد ابن قاسم جیسا جرنیل دے دے. اللہ کو عمر بن خطاب جیسا حکمران دے دے. اللہ عالم اسلام پر رحم فرما. خاکے چھپ رہے ہیں، کارٹون بن رہے ہیں، قرآن جل رہا ہے، امتیں لٹ رہی ہیں اور ہمیں پرواہ تک نہیں. اللہ ہمیں احساس کی دولت دے دے، اللہ ایمان کی دولت دے دے. اللہ آپ سب بھائیوں کا آنا قبول کرے. جتنے بیمار ہیں، عبد المجید بھائی نے دعا کی درخواست کی، ہمارے قاری بلال صاحب بھی بیمار ہیں، عبد المجید بھائی کی اہلیہ محترمہ بیمار ہے، اللہ سب کو شفا کاملہ عاجل عطا فرما. اللہ سب کو صحت اور عافیت اور تندرستی عطا فرما. ہمارے محترم کتنے بزرگ دنیا سے وفات پا گئے ہیں، حاجی صحیح صاحب کراچی والے اور دیگر ہمارے حاجی عبد الوحید صاحب بھی، اللہ ان کی مغفرت فرما، اللہ آخرت کی منزلیں ان کی آسان کر دے. کتنے بھائی مشکلات میں ہیں، اللہ ان کی مشکلات کا خاتمہ کر دے، اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما. گھروں میں جادو ہے، جن ہے، ٹونا ہے، اللہ گھروں کو پاک صاف کر دے. گھروں میں لڑائیاں جھگڑے ہیں، اللہ امن و امان کی دولت عطا فرما، عدل و انصاف کی دولت عطا فرما. یا اللہ ہم سب کو
ہم سب کو اپنے دین اسلام کا خادم بنا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاکم اللہ خیر بارک اللہ.